नौजवान बलोच। कराची के ज़िमनी इंतखाबात के सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में घमसान की लड़ाई शुरू हो गई है। दोनों जमातें एक दूसरे पे सख्त इल्ज़ामात लगा रही हैं और इस इंतखाबात की जो क्रेडिबिलिटी है उस पर सवालात उठाए जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून ने इस इंतखाबात की जो रिज़ल्ट है उसकी गिनती के लिए दरख्वास्त दी है और इलेक्शन कमीशन ने उसकी जो समात है वो 4 मई को मुकर्रर की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से ये इशारे मिल रहे हैं कि वो तैयार है कि सारे हल्के में दोबारा इंतखाबात हों। उसके साथ साथ ये दोनों जमातें एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगा रही हैं। ना सिर्फ दोनों जमातें लेकिन उनके जो हिमायती हैं वो चाहे सरकारी मुलाजिमीन हों, वो सहाफ़ी हों और किसी शोबे से उनका ताल्लुक रहा हो, वो एक दूसरे पे शदीद इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि ये सारा कुछ डील का नतीजा है। वो डस्का के इंतखाबात हों, वो कराची के इंतखाबात हों, इस सारी अमल में वज़ीर आज़म इमरान खान भी अपने आप को न रोक पाए और वो भी छलांग लगा के कूद पड़े। उसका ये कहना है कि 70 के बाद जो भी इंतखाबात हुए हैं उसमें धांधली के इल्ज़ामात लगे हैं, तो अपोजिशन को दावत है कि आए, बैठे, मुज़ाकरात करें, बात करें और इंतखाबाती इस्लाहात के हवाले से आगे बढ़े। ये सूरत हाल कहाँ जाके रुकेगी? हमारी रिवायात, हमारी सियासी जो मैच्योरिटी है और हमारे इंतखाबात का जो अमल है, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी का सवाल हो या किसी और इदारों का, सारे अमल पे सवाल या निशान लगे पड़े हैं। ये क्यों है, इसका जायजा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो बात हो रही थी कराची के ज़िमनी इंतखाबात NA 294 के हवाले से। इंतखाबात हो गए, नतायज आ गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दावा है कि वो जो उबूरी नतायज है उसमें वो कामयाब हो गई है। मुस्लिम लीग नून ने और PTI ने और बाकी जमातों ने वो नतायज कबूल करने से इनकार कर दिया। बाकी जमातें ज़बानी जो एतराज़ है उस पर महदूद रही, लेकिन मुस्लिम लीग नून इसके हवाले से संजीदा है। उसके उम्मीदवार मुफ्ता इस्माइल ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दी है कि इंतखाबात दुरुस्त नहीं हुए, उसकी गिनती दुरुस्त नहीं हुई, 30 हल्कों के उनको नतायज नहीं मिले और फॉर्म 44 उनको नहीं दिया गया या उन पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर के दस्तखत नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये दरख्वास्त समात के लिए मुकर्रर कर दी है। 4 मई को इसकी समात होगी। अब देखना ये है कि इस हवाले से फैसला क्या होता है या इलेक्शन कमीशन क्या हिकमत अमली अख्तियार करती है। इससे पहले इस इंतखाबात की रोशनी में मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो जरदारी आमने सामने आ गए और एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली, उसमें सारा कुछ उन्होंने जो भी अपना पार्टी का एक मफरूज़ा था वो सामने रख लिया। मरियम नवाज का ये दावा है कि हम डरने वाले भागने वाले नहीं हैं और अब शेर को कोई डरा के भगा नहीं सकता। उसके बाद मियां नवाज शरीफ मैदान में आ गए, शहबाज शरीफ मैदान में आ गए। उनका सबका ये कहना है कि ये इसके जो नतायज हैं उनकी दोबारा गिनती की जाए और वहां धांधली हुई है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कहना है कि कोई धांधली नहीं हुई, हमने आवाम तक रसाई की, आवाम तक हम गए और ये उसी का नतीजा है कि लोगों ने हमें वोट दिया। सईद गनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तरफ से सरगर्म है, उसने कुछ मीडिया से टॉक की है और उन्होंने एक ट्विटर पे एक पोस्ट भी रखी है जिसमें उसका ये कहना है कि मरियम नवाज को सब्र से काम लेना चाहिए। सिर्फ बातों से इंतखाबात लड़े नहीं जाते, जीते नहीं जाते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आवाम तक रसाई की और यही नतीजा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये निशस्त जीत गई है। लेकिन उसके बावजूद सईद गनी का ये दावा है कि वो अपनी पार्टी को ये तजवीज़ देने जा रहे हैं कि सारे हल्के में दोबारा इंतखाबात हो जाए। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से अगर ऐसी पेशकश आ जाती है तो मुझे ये है कि फिर मुस्लिम लीग नून को एतराज़ क्या होगा, क्योंकि मुस्लिम लीग नून तो दोबारा गिनती की तो बात कर रही है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि इंतखाबात ही नए सिरे से हों
تو یہ تو اچھا عمل ہوگا کہ اگر نئے سرے سے انتخابات ہوں، کیونکہ پی ایس پی کو اعتراض ہے، پی ٹی آئی کو اعتراض ہے، ایم کیو پاکستان کو اعتراض ہے. اگر یہ چیز طے ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں یہ اچھا شگون ہوگا. لیکن ہمارا موضوع صرف یہ نہیں ہے کہ اب اس کا فیصلہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ہوگا کہ اس کے انتخابات کے نتائج کے حوالے سے کیا ہوگا. لیکن ہمارا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اس انتخابات کے بعد بہت سارے کردار ہماری سیاسی جماعتوں کی میچورٹی اور ان کا جو عمل ہے وہ سامنے کھل کے آیا ہے کہ دسکا کے انتخابات ہوں یا پی ڈی ایم میں درار پڑے تو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی میں الزام بازی شروع ہو گئی. اور یہ دونوں جماعتیں ہیں جو ماضی میں مستقل سیاسی حریف رہی ہیں، اور پھر پی ڈی ایم میں 6 مہینے کا تجربہ ہوا، وہ تجربہ ناکام ہوا. اس کے بعد الزامات یہ لگے کہ ڈسکا کے انتخابات پنجاب میں جو ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نون جیتی ہے، حمزہ شہباز کی رہائی ہو یا شہباز شریف کی، یہ سارا کچھ ڈیل کے نتیجے میں ہوا. یہ بات پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ڈائریکٹلی کہیں یا انڈائریکٹلی کہیں یا ان کے حمایتی کہیں، لیکن یہ چیزیں میڈیا میں، سوشل میڈیا پہ موجود ہیں. اب جب یہ کراچی کے انتخابات ہوئے، ضمنی انتخابات 249 کے، تو اس کے حوالے سے پھر پاکستان پیپلز پارٹی پہ کچھ الزامات آ رہے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ زرداری صاحب نے کسی سے، کوئی بڑے طاقتور شخص سے ڈیل کی ہے، اور یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ انتخابات جیتی ہے. اور صرف جیتی نہیں، آگے آگے جیسے یہ مراحل آئیں گے تو یہ کردار اور یہ جو اقدامات ہیں اور یہ جو صورتحال ہے مزید واضح ہو جائے گی. ایک الزام اس شدت سے بھی یہ لگایا گیا ہے کہ یہ بھی طے ہونا ہے کہ سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی بلا شرکت غیر رہے گی یا کسی اور کا بھی وہاں اس میں کردار ہوگا یا کوئی حصے داری ہوگی. بڑے الزامات ہیں، اور یہ الزامات وہ دونوں جماعتیں لگا رہی ہیں جو 6 مہینے ساتھ تھی. اب اس سارے عمل میں دیکھنا یہ ہے کہ فائدہ کس کو ہو رہا ہے. الزامات کے ضد میں مسلم لیگ نون آئے، الزامات پاکستان پیپلز پارٹی پہ لگے، فائدہ کس کو ہوگا؟ دونوں کا ٹارگیٹ کون تھا؟ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ ٹارگیٹ تھا. دونوں جماعتیں اس کے خلاف لڑ رہی تھیں، اور جمہوری عمل مضبوط ہو رہا تھا، لوگوں کی ایک طاقت بنتی جا رہی تھی اور آسرا بن رہا تھا کہ جمہوری جو ہمارا عمل ہے وہ میچور ہو رہا ہے کہ سیاسی جماعتیں اب ایک دوسرے کے نظریات کے خلاف ہو کر بھی جمہوری نقطے پہ ساتھ آ رہی ہیں. لیکن اب یہ دونوں جماعتیں ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہی ہیں. اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کو، عمران خان کو. اور یہ اگر اس سلسلہ جاری رہتا ہے تو لوگوں کا ان جماعتوں پہ، جمہوری عمل پہ جو یقین ہے وہ کتنا پختہ ہوگا، یہ تو دیکھنے کی چیز ہے، اور اس پہ اس کو اسیس کرنے کی چیز ہے. لیکن اس سارے عمل میں کراچی کے انتخابات جب آئے اور اس پہ جو کنٹروورسی پیدا ہو گئی، اب الیکشن کمیشن میں بھی 4 مئی کو سماعت ہوگی، لیکن وزیر اعظم عمران خان بھی اس عمل میں کود پڑے. اس نے کوئی الزام نہیں لگایا، اس کی پارٹی نے کہا کہ وہاں دھاندلی ہوئی ہے. عمران خان جب یہ انتخابات ہوئے تو اس دن جی بی میں تھے، لیکن اس نے 1 2 4 5 ٹویٹس کیے ہیں انتخابات کے حوالے سے. اس کا یہ کہنا ہے کہ کراچی انتخابات ہوں، ڈسکا کے انتخابات ہوں، سینٹ کے انتخابات ہوں، 1970 کے بعد جو بھی انتخابات ہوئے تو دھاندلی کے الزامات لگے، اور اس نے ہمارے اداروں پر سوالیہ نشان کھڑے کر دیے. وہ الیکشن کمیشن پاکستان ہو، وہ صوبائی حکومتیں ہوں، وہ سیاسی جماعتیں ہوں. تو اس کا حل کیا ہے؟ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ اس سارے عمل کا جو الزام بازی ہے، اس کو روکنے کا جو ہے حل ہے، یا شفاف انتخابات کا جو حل ہے، وہ ٹیکنالوجی ہے اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہے. تو اس نے اپوزیشن کو یہ ایک پیشکش کی ہے کہ آئیں
بیٹھیں، بات کریں اور انتخاباتی اصلاحات کے حوالے سے فیصلہ کریں تاکہ مستقبل میں صاف شفاف انتخابات ہو سکے۔ کیا وزیر اعظم عمران خان اس سارے عمل میں سنجیدہ ہے؟ اور باقی جماعتوں کو بھی اس حوالے سے اگر ان کی خواہش ہے کہ انتخابات صاف شفاف ہو، ان پہ کوئی سوال یا نشان نہ آئے، تو پھر انتخاباتی اصلاحات کرنے میں حرج کیا ہے؟ اس حوالے سے عمران خان کو، وزیر اعظم کو بات کرنا اس کی کافی نہیں ہے، اس کو پیش رفت کرنی پڑے گی، اس کو باضابطہ طور پہ اپوزیشن کو یہ پیش کرنی پڑے گی یا دعوت دینی پڑے گی مذاکرات کے لیے، تاکہ یہ مسئلہ مستقل طور پہ حل ہو سکے۔ اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا ہمیں۔ آپ کے ساتھ ہم ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔